अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। आज की खबर सिर्फ एक सादा सी दिफाई डील नहीं है। यह दरअसल जनूबी एशिया के फ़ज़ाई दफाई तारीख का एक बहुत बड़ा मोड़ है। वो पावर शिफ्ट जिसकी बातें अरसे से हो रही थीं वो आज अमली शक्ल में हमारे सामने आ रही हैं। हम बात कर रहे हैं चीन की बनाई हुई एक ऐसी कातल मशीन की जिसने मैदान जंग के असूल ही बदल कर रख दिए। इसका नाम है टाइप 625E। लेकिन ये सिर्फ एक नाम नहीं है, इसका जो दूसरा नाम दफाई हलकों में मशहूर है वो है ड्रोन किलर। जी हाँ, ड्रोन किलर। और जब पाकिस्तान जैसे एटमी ताकत वाले मुल्क की फौज किसी हथियार को अपनाते हुए इस ड्रोन किलर का नाम दे तो यकीन जानिए ये कोई आम सा इजाफा नहीं है। ये एक सोची समझी हिकमत अमली है, एक नए दौर का जंगी नजरिया है। वीडियो में आखिर तक हमारे साथ रहिएगा क्योंकि आज हम इसी मशीन का पोस्टमार्टम करेंगे। हम जानेंगे कि ये मशीन है क्या, ये क्या करती है और इसके एक ही फैसले ने जनूबी को एशिया की फ़ज़ाई मसावात को किस तरह पलट कर रख दिया है। तो सबसे पहले ये समझते हैं कि ये टाइप 625E शोराद सिस्टम है क्या। शोराद यानी शॉर्ट रेंज एयर डिफेंस। इसका मतलब है एक ऐसा फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम जो मुख्तसर फासले पर आने वाले ख़तरात को तहस नहस कर दे। लेकिन यह रवायती फ़ज़ाई दिफा जैसा नहीं है, ये अपनी नवैयत का एक अनोखा और दोहरी सलाहियतों वाला बीस्ट है। तसव्वुर कीजिए एक बहुत बड़ा 8 पहियों वाला जंगी ट्रक जिस पर दो चीज़ें नस्ब हैं। पहली एक 6 नालियों वाली 25 मिलीमीटर की गैटलिंग गन जो 1 मिनट में तकरीबन 3 से 5 हज़ार गोलियां बरसा सकती है। ये कोई आम मशीन गन नहीं, ये गोलियों की एक दीवार है। और दूसरी इस पर लगे 8 अदद FN-16 मिसाइल जो इंफ्रारेड और अल्ट्रा वायलेट सीकर से लैस है। मतलब एक अदद रॉकेट जो अपने शिकार को देख भी सकता है और इसकी हरारत भी महसूस कर सकता है। फरार होना नामुमकिन है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्या खास है इसमें। खास बात इसका मिशन है। ये सिस्टम खास तौर पर इस खला को पुर करने आया है जो हमारे पास लॉन्ग रेंज मिसाइलों जैसे कि HQ-9 और लॉन्ग रेंज रॉकेट आर्टिलरी के दरमियान मौजूद था। दरअसल जंगी हिकमत अमली में एक चीज़ होती है जिसे लास्ट माइल इंटरसेप्शन गैप कहते हैं। मतलब आपके पास बड़े बड़े मिसाइल हैं जो 200 किलोमीटर दूर से फाइटर जेट मार सकते हैं, लेकिन अगर एक छोटा सा ड्रोन जो रेडार की नज़र से छुपता हुआ बिल्कुल ज़मीन की सतह पर उड़ता हुआ आ जाए तो वो बड़े मिसाइल इसे पकड़ने में नाकाम रहते हैं। यही वो खाली जगह है जिसे टाइप 625E भरता है। ये वो लेयर है जिसका किरदार आजकल की जंगों में सबसे अहम साबित हो रहा है। ज़रा यूक्रेन और मशरक़ वुस्ता की जंगों पर नज़र डालिए। वहाँ आपने देखा कि एक तरफ लाखों डॉलर के जंगी तैयारे और टैंक थे तो दूसरी तरफ चंद सौ डॉलर के छोटे छोटे ड्रोन्स जिन्हें FPV ड्रोन्स कहते हैं या फिर लोइटरिंग म्यूनिशंस यानी खुदकुश ड्रोन्स। इन सस्ते खिलौनों ने अरबों डॉलर के दिफाई निज़ाम को धूल चिटा दी। एक पूरे बख्तरबंद डिवीजन को चंद दर्जन ड्रोन्स ने तबाह करके रख दिया। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे किसी ने आपकी करोड़ों रुपए की लग्जरी गाड़ी को एक सस्ते से पंक्चर से बेबस कर दिया हो। पाकिस्तान ने यूक्रेन की जंग को बहुत गौर से देखा और इससे सबक भी सीखा। हमारी फौज ने महसूस किया कि मुस्तकबिल की जंग मैदान में नहीं बल्कि इन छोटे ड्रोन्स के झुंड के खिलाफ लड़ी जाएगी, और इसी सोच ने ड्रोन किलर को मंगवाने पर मजबूर किया। अब इसकी तकनीकी खूबियों में झांकते हैं जो वाकई हैरान कुन है। इसकी पहली खूबी है इसकी खलाकत हेजी का दोहरा दायरा। सोचें, दुश्मन ने 10 या 12 खुदकुश ड्रोन्स का एक झुंड छोड़ा, जैसे ही वो 6 किलोमीटर की हदूद में आएंगे टाइप 625E का रेडार इन्हें दबोच लेगा। फौरन FN-16 मिसाइल फायर होगा और इनमें से चंद को हवा में ही तबाह कर देगा। लेकिन अगर कुछ बच निकलें और 2.5 किलोमीटर के अंदर यानी 2.5 किलोमीटर के अंदर आ जाएं तो फिर इसकी 6 नालियों वाली गैटलिंग गन चल पड़ेगी। वो गोलियों का एक ऐसा तूफान पैदा करेगी कि इसमें से एक परिंदा भी जिंदा नहीं बच सकता। ड्रोन तो बहुत दूर की बात है। इसलिए इसे ड्रोन किलर कहते हैं क्योंकि ये बैक वक्त 2 तरीकों से ड्रोन के झुंड को निस्तो नाबूद करता है। दूसरी खूबी जो शायद सबसे अहम है, इसकी मोबिलिटी और खुद मुख्तारी। ये सिस्टम 8 पहियों वाली टैक्टिकल गाड़ियों पर नस्ब है। मतलब ये किसी भी आम सड़क, कच्चे रास्ते, सहरा या पहाड़ी इलाके में बाआसानी जा सकता है।
ذرا سوچیں، دشمن نے آپ کی پوزیشن دیکھ لی اور میزائل داغ دیا۔ پرانے سسٹمز کو تیار ہونے اور بھاگنے میں وقت لگتا تھا، لیکن یہ شوٹ اینڈ سکوٹ ٹیکٹک پر کام کرتا ہے۔ یہ چلتے چلاتے فائر کر سکتا ہے، دشمن کے ٹھکانے کو تباہ کر کے فوراً اپنی جگہ بدل سکتا ہے۔ اس کی ریڑھ کی ہڈی میں نصب سینسر سویٹ، جس میں ایکس بینڈ سرچ ریڈار، ٹریکنگ ریڈار اور الیکٹرو آپٹیکل سسٹم شامل ہیں، اسے بغیر کسی باہری مدد کے خود ہی دشمن کو ڈھونڈنے، پہچاننے، نشانہ باندھنے اور تباہ کرنے کی صلاحیت دیتا ہے۔ اگر دشمن الیکٹرانک وارفیئر یعنی جیمنگ کے ذریعے اس کے ریڈار کو بند کرنے کی کوشش بھی کرے تو اس کا پیسو الیکٹرو آپٹیکل سسٹم، جو کہ کیمرے کی طرح خاموشی سے کام کرتا ہے، اپنا کام جاری رکھے گا۔ مطلب ہر طرح کی برقیاتی جنگ کے لیے تیار ہے۔ تیسری خوبی اس کی لاگت میں پوشیدہ ہے۔ رپورٹس کے مطابق ایک یونٹ کی قیمت تقریباً 6 سے 7 ملین ڈالر ہے۔ سننے میں بہت لگ رہا ہے، لیکن اگر آپ اس کا موازنہ ایک جدید فائٹر جیٹ یا حتیٰ کہ کسی دوسرے جدید فضائی دفاعی سسٹم جیسے روس کے پینٹسر سسٹم سے کریں تو یہ بہت ہی سستا ثابت ہوتا ہے۔ اسی کم قیمت کی وجہ سے اسے بڑی تعداد میں خریدا اور میدان میں تعینات کیا جا سکتا ہے، اور یہی پاکستان کی حکمت عملی ہے، دشمن کے سستے ڈرونز کے خلاف ایک سستا لیکن جان لیوا جال بچھانا۔ یہ بکثرت تعداد آسانی سے کم و بیش ہر اہم فوجی قافلے، ہر بارودی ڈپو اور ہر حساس تنصیب کو فضائی چھتری فراہم کر سکے گی۔ اب سب سے دلچسپ پہلو جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا وہ ہے ترکی کے کورکٹ سسٹم کے ساتھ اس کی آپریشنل سینرجی۔ پاکستان کے پاس پہلے سے ترکی کا کورکٹ سسٹم موجود ہے جو کہ ٹریکڈ ہے، یعنی ٹینکوں کی طرح چلتا ہے، اور اس کی 35 ملی میٹر کی جڑواں توپیں ہوائی پھٹنے والے گولے برساتی ہیں۔ کورکٹ کا کام بختر بند ڈویژنز کو مسلسل فضائی تحفظ فراہم کرنا ہے، جبکہ ننا اور پھرتیلا ٹائپ 6-5E پہیوں والی چیز ہے جو کسی بھی انفینٹری یونٹ یا حساس کیمپ کے گرد گھومتی رہے گی۔ یہ دونوں مل کر ایک جان لیوا لیئرڈ ڈیفنس نیٹ ورک بناتے ہیں۔ ایک بھاری اور مستقل تحفظ فراہم کرتا ہے، جبکہ دوسرا ہلکا اور ہر جگہ پہنچنے والا تحفظ فراہم کرتا ہے۔ یہ ملٹی لیئرڈ ایئر ڈیفنس کہلاتا ہے، اور یہی جدید ترین حکمت عملی ہے۔ اب اس پورے منظرنامے کو جنوبی ایشیا کی جغرافیائی سیاست کے آئینے میں دیکھیں۔ اس ڈرون کلر کی موجودگی اپنے حریف کو صاف پیغام ہے کہ کم بلندی سے حملے کا کوئی بھی خواب، جیسے کسی فوجی قافلے پر خودکش ڈرونز کا حملہ، اب بہت مہنگا ثابت ہوگا۔ یہ صرف ایک ہتھیار نہیں، یہ ڈیٹرنس ہے۔ یہ پاکستان کے دفاعی نظریے میں ایک تاریخی تبدیلی ہے۔ یہ اشارہ ہے کہ اب وہ دور گیا جب فضائی دفاع صرف میزائلوں اور ریڈاروں پر انحصار کرتا تھا۔ اب پاکستان کے پاس ایک کم خرچ، پھرتیلا، خود مختار اور دشمن کے سب سے بڑے نئے خطرے کو تباہ کر دینے والا نیٹ ورک موجود ہے۔ یہ قدم پورے خطے میں ایک قسم کی جنگی دوڑ کا آغاز بھی کر سکتا ہے، جہاں اب ہر ملک کو لگے گا کہ اسے بھی ڈرون کے خلاف ایسے ہی مؤثر ہتھیار بنانے ہوں گے۔ دوستو، سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ نظام پاکستان اور چین کے درمیان گہرے ہوتے دفاعی تعاون کی علامت ہے۔ اس کا مطلب ہے اسلحے کی مسلسل فراہمی، پرزوں کی دستیابی اور مستقبل میں اسے اپ گریڈ کروانے میں آسانی۔ یہ کوئی اکیلا ہتھیار نہیں، ایک پورے پیکج کا حصہ ہے۔ یہ پاکستان کے مجموعی کمانڈ اینڈ کنٹرول نیٹ ورک میں ضم ہو کر ایک سینسر شوٹر نیٹ ورک بناتا ہے۔ یہ مستقبل کی جنگ ہے۔ یاد رکھیں، جنگ صرف بڑی بندوقوں سے نہیں لڑی جاتی، جنگ لڑی جاتی ہے دماغ سے، حکمت عملی سے، اور مستقبل کو بھانپنے والی دور اندیش آنکھوں سے۔ پاکستان کی مسلح افواج نے آج جو قدم اٹھایا ہے وہ یہ ثابت کرتا ہے کہ ہم نہ صرف موجودہ چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں، بلکہ مستقبل کی جنگوں کو لڑنے کا سامان اور حوصلہ بھی رکھتے ہیں۔ اب آپ کی باری ہے۔ ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کے خیال میں ایسے ڈرون شکن ہتھیار جنوبی ایشیا کی طاقت کے توازن کو کس طرح بدلیں گے۔ کیا یہ ڈرون کا مکمل خاتمہ کر سکتا ہے، یا ڈرون ٹیکنالوجی اس سے بھی آگے نکل جائے گی؟ اپنے قیمتی خیالات کا اظہار کیجیے، اور اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ یہ بات ہر پاکستانی تک پہنچے۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ کوئی بھی اپڈیٹ آپ سے چوک نہ جائے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔